بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 میرے مالک میرے آقا ذرا نظر کرم کر دے میرے اللہ میرے مالک. اور ہمارے نئے ممبر سے درخواست ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اس گھنٹی کو بھی دبائیں, اس کے تو ویڈیو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں. جزاک اللہ خیر.